वालेकुम गाइस। ये देखें आप दोबारा, ये जो है ना अभी ये कूडू के दे दिए हैं 2 ऑर्डर। अरबी में इसको कूडू बोलते हैं और हम इंग्लिश में कूडू बोलते हैं। ये उसके 2 ऑर्डर दे दिए हैं। सामान तो अभी पिक कर लिया है, अभी इनको उठाना कैसे वो बताता हूँ मैं आपको। तो दोस्तों ये देखें, अभी हमारा ये जो पहला ऑर्डर है इसका नंबर है 154 आखिर में, और ये दूसरा है इसका है 884। तो अभी हमने ऑर्डर जो है वो उधर से ले लिया है, कूदू से गाड़ी में लेके आया हूँ। अभी इनको कैसे हमने मार्क एज़ कंप्लीट पे करना है। ये देखें, ये मार्क एज़ कंप्लीट किया, ओपन कैमरा, और ये देखें जी हमारा जो है हो गया। ओके करेंगे, कंफर्म करेंगे, ये कंप्लीट हो गया। अभी इसको छोड़ना है। इसका जो अभी दूसरा वाला ऑर्डर है ना हमारे पास, वो भी तो पिक करना है अभी हमने। तो उसका मैं आपको दिखाता हूँ। वो जो है ना ये रखा हुआ है, एक हटा लिया है। अभी दूसरा जो है इसको मैं अभी करता हूँ पिक। ये हमारा अभी पिक हो जाएगा जी, ये भी हो गया पिक। ओके कर देंगे, फिर से वही कंफर्म कर देंगे। अभी ये दोनों जो ऑर्डर हैं हमारे, ये हमने पिक कर लिए हैं, ठीक है। अभी हमने जाना है कस्टमर के घर। ये उसके नीचे फ़ोटो भी आई हुई है। ये जो टाइम चल रहा है ना, इसके नीचे हमने पहला ऑर्डर डिलीवर करना है। मैप के व्यू मैप करेंगे हम। तो ठीक है, फिर इंशाल्लाह मिलते हैं कस्टमर के घर। जैसा कि आप देख रहे हैं, अभी हम कस्टमर के घर जा रहे हैं। तो ये है तकरीबन कोई 7 किलोमीटर, 8 मिनट का सफ़र बता रहा है। मिलते हैं कस्टमर के घर। दोस्तों हम कस्टमर के घर पहुंचने वाले हैं। बताता हूं मैं आपको कौन सा ऑर्डर पहले ड्रॉप करना है। तो दोस्तों हम पहुंच गए हैं कस्टमर के घर। अभी करते हैं ऑर्डर डिलीवर। अभी इनमें कौन सा ऑर्डर पहले डिलीवर करना है ये आप लोगों को अभी समझना है। जब हमने पिकअप किए थे ना, वहाँ डिलीवर आया था, नीचे लिखा हुआ था डिलीवर। पहले ये आखिर में नंबर देखें, 154 वाला डिलीवर करना है, ठीक है। तो अभी हम ये जो है ना इधर इसको डिलीवर करते हैं। ओके, तो इंशाल्लाह दिखाता हूँ मैं आपको। फिर अगर हम यहाँ से नीचे आएंगे तो यहाँ पे कस्टमर का नंबर भी लिखा हुआ आएगा। इधर कॉल कस्टमर लिखा हुआ है ना, तो हम जो है इधर कॉल कस्टमर करेंगे। कॉल भी है और व्हाट्सएप भी है। हम देखते हैं क्या करना है हमें। तो दोस्तों कस्टमर आया है और अपनी तलब ले गया है, अपना जो ऑर्डर था वो ले गया है। अभी हमने इस ऑर्डर को कंप्लीट करना है। कैसे करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है टेक ए प्रूफ फ़ोटो। इधर हम इसको दबाएंगे, कैमरा खुल गया। हम उसके घर की तस्वीर जो है अपलोड करेंगे कंपनी को कि भाई हमने इस घर में ऑर्डर दे दिया। ओके करेंगे, ओके हो जा भाई, कंफर्म करेंगे, मार्क एज कंप्लीट करेंगे। नेट स्लो है, क्या मसला है। कंग्रेचुलेशन, यू हैव डिलीवर ऑर्डर सक्सेसफुली। ऊपर हमें कोई पॉइंट भी नहीं मिले हैं। तो अभी जो है ना हमने जाना है किधर, दूसरे ऑर्डर की तरफ। ये अपने इसको कैप्टन को देना था लेकिन वो नहीं दिया उसने। अभी हमने जाना है दूसरे ऑर्डर की तरफ। ये जो दूसरा ऑर्डर है वो अभी तक इधर है। अभी उधर हम जाते हैं जी। ये दिखा रहा है जी, हमको दिखा रहा है जी 4 मिनट। इसका लोकेशन ऑन करते हैं इसकी और चलते हैं। हम यहाँ से चलते बनते हैं। तो दोस्तों आप लोगों ने देख लिया है ना कैसे हमने ऑर्डर डिलीवर किया। मैं वैसे आगे जा रहा था, अभी मुझे रिवर्स आना पड़ेगा। ओह माय गॉड। तो ऐसे करते हैं ऑर्डर डिलीवर, ठीक है। ये हमने ऑर्डर डिलीवर किया है। अभी हम जा रहे हैं दूसरे ऑर्डर की तरफ। उसके बाद देखते हैं निंजा वालों ने कोई ऑर्डर भेजा है हमें या नहीं, क्योंकि ये अभी डिलीवर करूँगा आखिरी ऑर्डर, तो इसके बाद पता चलेगा मुझे कि उन्होंने कोई आखिरी ऑर्डर मुझे कोई दिया है। क्योंकि मेरी 12 बजे तक शिफ्ट थी, अभी 11:54 हुए हैं, अभी कोई पता नहीं है। ये हम आ गए हैं कस्टमर के घर के करीब। रास्ते भी बहुत कैसे कैसे रास्ते हैं यार। मैं वैसे काम तो बहुत अरसे से कर रहा हूँ, क्योंकि मेरा कफाला है निंजा के ऊपर, तो बहुत अरसे से मैं काम कर रहा हूँ।
لیکن میں ویڈیو اس لیے نہیں بناتا تھا کہ اپنے کام سے کام رکھتا تھا، لیکن آپ دوستوں نے میں کامنٹ کرتے ہیں، پوچھتے رہتے ہیں کہ یہ کیسے ہوگا، وہ کیسے ہوگا، لوکیشن کیسے چینج ہوگی۔ بھائی اس کی لوکیشن چینج کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، آپ جائیں جس شہر میں جائیں وہاں پہ لوکیشن آن کریں، یہ وہاں کی شفٹیں آپ کو دکھانا شروع کر دے گا، اور اچھا ہے، اس کا کوئی مسئلے والا کام نہیں ہے، پیسے بھی ہفتے کے ہفتے آ جاتے ہیں، لیکن بہتر ہے آپ لوگ کفالہ کروا لیں، اچھے رہیں گے۔ یہ کام ہے پہ پتہ نہیں کیسے ہوتا ہے، لوگ کرتے ہیں، میں نے سنا ہے کر رہے ہیں لوگ، باقی اللہ مالک ہے۔ مجھے 2 شفٹ اس لیے وہ ملتے ہیں آرڈر کیونکہ میں جو ہے نا ان کے کفالے پہ ہوں، نہیں تو ایک بھی ملتی ہے کبھی کبھی۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو رزق حلال کمانے کا بہت بڑا موقع دے، اس سے بھی بڑا موقع دے۔ میرے لیے بھی دعا کیا کریں، اپنے لیے بھی دعا کیا کریں۔ ٹھیک ہے، چلتے ہیں کسٹمر کے گھر کے قریب۔ لوکیشن بتا رہی ہے کہ ہم لوگ پہنچ گئے ہیں، دیکھتے ہیں کسٹمر سے بات کرتے ہیں وہ کدھر ہے۔ ابھی ہم کسٹمر کو کریں گے فون، یہ کسٹمر کو کال ملائی ہم نے، اور وہ ادھر مجھے کوئی لوکیشن کیا ہے، یہ کس چیز کی تصویریں ہیں؟ 133 134 یہ کدھر ہے؟ اچھا ادھر ہے جی، ہم ان کے سامنے ہی آئے ہوئے ہیں، دیکھتے ہیں یہ کیا کہتا ہے۔ کسٹمر کہہ رہا ہے میرا گھر ہے 134 میں، نہیں 133 میں ہے، تو ابھی اس کو کال لگاتے ہیں، دیکھتے ہیں وہ باہر آتا ہے یا ہمیں اندر جانا پڑے گا۔ کسٹمر نے کہا ہے اندر آ کے دیجیے، لفٹ میں چھوڑ دو آرڈر، یہ حال ہے۔ لفٹ کو ہم نے بلا لیا ہے، آ رہی ہے ابھی۔ ایسے رکھ کے ایک تصویر بنا کے کسٹمر کو واٹس ایپ پہ بھیج دیتا ہوں، تو آپ لوگوں نے دیکھ لیا کیسے چھوڑنی ہوتی ہے طلب چھوڑ لی ہے ہم نے۔ ابھی اس کو کرتے ہیں ڈراپ آف، چلتے ہیں گھر۔ کیسے کرنا ہے وہی طریقہ ہے، ٹیک اے فوٹو پروف، اس کا ایسے کر کے ایسے کر دیں گے، اوکے کر دیں گے، کنفرم اور مارک ایز کمپلیٹ، پھر سے کنفرم۔ او بھائی میں لوکیشن پہ ہوں، بھائی لوکیشن پہ ہوں یار، کیا کر رہے ہو؟ کہتا ہے کہ تم لوکیشن پہ نہیں ہو، یہ حال ہے سسٹم کا۔ پھر سے تصویر لیتے ہیں اور بھیج دیتے ہیں اس کو۔ اب تو لے لے، ٹائم کافی ہو گیا ہے، چلنا ہے گھر بھائی صاحب۔ پھر سے وہی مسئلہ آ رہا ہے، بھئی آپ لوکیشن پہ نہیں ہو، میں لوکیشن پہ ہوں یار، سسٹم کیا کروں آپ کا۔ اگر کبھی کبھی یہ مسئلہ آ جائے تو 2-3 بار اپلیکیشن کو بند کر کے آن آف کر کے آپ پھر سے چلا سکتے ہیں۔ پھر وہی مسئلہ آ رہا ہے، ابھی مجھے اس کی لوکیشن آف کرنی پڑے گی، پورا سسٹم کو آف کرنا پڑے گا۔ لوکیشن آف کی تھی میں نے، ابھی پھر سے کہہ رہا ہے کہ لوکیشن آن کرو، گو ٹو لوکیشن سیٹنگ، آن کر لیا بھیا، آن کر لیا۔ ڈیلیوری والے آپشن پہ چلے جائیں، اور اس کو ابھی پھر سے وہی کرنا پڑے گا۔ تب تک تو کسٹمر نے کھانا بھی کھا لیا ہوگا، اور ہم اس کے گھر کے باہر کھڑے ہیں۔ تو یہ مسئلہ آ رہا ہے، دیکھیں ابھی اس کا کیا حل ہے۔ اس کا حل یہ ہے کہ اب لوکیشن پہ پہنچو، اس کو بتاؤ کہ یار میں لوکیشن پہ ہی ہوں، دیکھیں سیم جگہ پہ پہنچا ہوں، پھر بھی وہی لوکیشن کا مسئلہ آ رہا ہے۔ ابھی اس کو اگر بند نہیں ہوگا تو پھر میں کمپنی کو کہہ دوں گا، وہ خود بند کر دیں گے۔ یا خدا، اس کو کیا کروں میں؟ ابھی کمپنی کو کہتا ہوں ایشو ود ڈرائیور۔ ابھی اس کو میں ادھر لکھتا ہوں استلام۔ چلو آپ لوگوں نے یہ بھی دیکھ لیا استلام کیسے لکھتے ہیں، یار مجھے تو بھول گیا ہے۔ استلام لکھتے ہیں میرے خیال میں
استلام، پتہ نہیں ایسے لکھتے ہیں نا، استلام ایسے لکھتے ہیں، ہاں استلام الطلب۔ خلاص یہ ٹکٹ کریٹ ہو گیا نا، تو ابھی یہ تھوڑی دیر میں خود ہی بند ہو جائے گا، اس کو اب مجھے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اوکے ابھی میں چلتا ہوں، یہ خود بند ہو جائے گا، جب ہو جائے گا تو میں آپ لوگوں کو بتا دوں گا، اسی ویڈیو میں بتا دوں گا۔ یہ گلچ اس لیے آیا تھا کیونکہ جب میں اندر گیا تھا نا سگنل چلے گئے تھے، تو نیٹ آف ہو گیا تھا، اس لیے اپلیکیشن اب سمجھ نہیں پا رہی کہ میں کہاں پہ ہوں۔ جب تک اپلیکیشن چلے گی، دیکھیں اب یہ کہہ رہا ہے کہ آپ لوکیشن پہ نہیں ہوں۔ یار میں لوکیشن پہ ہوں میرے بھائی، میں لوکیشن پہ ہی ہوں، دیکھیں آپ لوکیشن